हमारे पड़ोसी मुल्क भारत से ताल्लुक़ रखने वाले नेरी चोपड़ा और पाकिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाले अरशद नदीम हमारी आज की वीडियो के हीरो हैं, क्योंकि हंगरी के दारुल हुकूमत बुदापेस्ट में जारी आलमी एथलेटिक्स चैंपियनशिप में ज्यूलियन थ्रो के मुकाबले में भारतीय खिलाड़ी नेरी चोपड़ा ने सोने का तमगा जीता और ये एजाज़ हासिल करने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी बन गए। दूसरी तरफ पाकिस्तान के अरशद नदीम ने भी पाकिस्तान के लिए पहला चांदी का तमगा जीत कर तारीख रकम कर दी। चेक जमहूरिया के जैकब वोल्डिज ने कांसी का तमगा हासिल किया। टोक्यो 2020 ओलंपिक्स में तलाई तमगा और गुज़िश्ता साल यूजेन में आलमी चैंपियनशिप में चांदी का तमगा हासिल करने वाले नेरी चोपड़ा ने मर्दों के ज्यूलियन थ्रो के फाइनल मुकाबले में 88.17 मीटर थ्रो के साथ ये कारनामा अंजाम दिया, जबकि अरशद नदीम ने 87.82 मीटर थ्रो करके सबको हैरान कर दिया। उन्होंने 2024 के पेरिस ओलंपिक्स में भी अपनी जगह बना ली है। सन 2022 के कॉमनवेल्थ गेम्स के फातिह अरशद नदीम का कमाल ये है कि कोहनी की सर्जरी और घुटने में चोट के बावजूद उन्होंने ये कारनामा सर अंजाम दिया। वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप में पाकिस्तान के लिए पहला तमगा जीतने पर सोशल मीडिया पर सार्फिन की बड़ी तादाद ने अरशद नदीम को मुबारकबाद दी। साबिक हुक्मरान जमात पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने लिखा, हमें एक बार फिर आप पर फख्र है चैंपियन। पाकिस्तानी क्रिकेटर जवेरिया खान ने कामयाबी के लिए सख्त मेहनत करने पर उनकी तारीफ की। उन्होंने एक्स पर लिखा, अरशद नदीम जैसे लोग हमें और सिस्टम को बार बार याद दिलाते हैं कि अगर हम दुरुस्त सिमत में मेहनत करें तो हमें कोई नहीं रोक सकता। पाकिस्तानी क्रिकेटर शादाब खान ने कहा कि पूरी कौम अरशद नदीम को सलाम पेश करती है। उन्होंने एक्स पर लिखा कि मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूँ कि मैं आपका मद्दाह हूँ। अरशद नदीम के घर जश्न का समा है। उनकी वालदा ने कहा कि मैं अल्लाह की शुक्रगुजार हूँ, पूरे पाकिस्तान की शुक्रगुजार हूँ। बेटा आइंदा भी मुल्क का नाम रोशन करेगा। अरशद नदीम का ताल्लुक सूबा पंजाब के एक छोटे से कस्बे खानेवाल से है। वो एक मजदूर के बेटे हैं जिन्होंने स्कूल में हर तरह के खेलों में हिस्सा लेते हुए कम उम्री से ही एक एथलीट के तौर पर जबरदस्त सलाहियतों का मुजाहिरा किया। नेरी चोपड़ा ने टोक्यो 2020 के ओलंपिक्स में तलाई तमगा और गुज़िश्ता साल यूजेन में आलमी चैंपियनशिप में चांदी का तमगा हासिल किया था। नेरी चोपड़ा की कामयाबी पर भारत में मुसर्रत और जोशो खरोश का माहौल है। इन्हें मुबारकबाद देने का सिलसिला जारी है। भारतीय वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने अपने ऑफिशियल एक्स हैंडल पर एक पोस्ट में कहा, बासलाहियत नेरी चोपड़ा बेहतरीन कारकर्दगी की मिसाल हैं। इनकी लगन, दुरुस्तगी और जज्बा इन्हें न सिर्फ एथलेटिक्स में चैंपियन बनाता है बल्कि स्पोर्ट्स की पूरी दुनिया में वो एक बेमिसाल अलामत के तौर पर देखे जाते हैं। वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल जीतने पर उन्हें मुबारकबाद। भारत के मुतअद्दिद सियासी समाजी रहनुमाओं और स्पोर्ट्स से वाबस्ता तंजीमों और अफराद ने भी नेरी चोपड़ा को इस कामयाबी पर मुबारक दी है। तलाई तमगा जीतने के बाद भारतीय एथलीट नेरी चोपड़ा ने कहा कि ओलंपिक गोल्ड के बाद मैं वाकईतन आलमी चैंपियनशिप जीतना चाहता था। मैं और भी दूर तक थ्रो करना चाहता था। ये कौमी टीम के लिए एक शानदार कारकर्दगी है, लेकिन आलमी चैंपियनशिप में सोने का तमगा जीतना मेरा ख्वाब था। चोपड़ा ने मजीद कहा कि मैं 90 मीटर से ज्यादा दूर तक भाला फेंकना चाहता था, लेकिन आज शायद इसके लिए तमाम हालात मुवाफिक नहीं थे, इसलिए मैं आज शाम ऐसा नहीं कर सका, लेकिन शायद अगली बार ऐसा कर पाऊं। नेरी चोपड़ा और अरशद नदीम एक तवील अरसे से एक दूसरे के मद्दे मुकाबिल रहे हैं, लेकिन जब भी मैदान पर दोनों एक दूसरे के आमने सामने आए तो कामयाबी नेरिज को मिली। वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप में भी यही मामला रहा। चोपड़ा ने ताहम अरशद की तारीफ की। वो माजी में भी अरशद की कारकर्दगी की तारीफ करते रहे हैं। वो इस मुकाबले को भारत और पाकिस्तान की निगाह से देखने के बजाय खेल की निगाह से देखने पर जोर देते हैं। नेरी चोपड़ा ने कहा कि अरशद के चांदी का तमगा जीतने पर उन्हें काफ़ी खुशी है। इससे ये हकीकत वाज़ेह होती है कि भारत और पाकिस्तान दोनों एक ऐसे मुकाबले में सर फहरिस्त हैं जिस पर रिवायती तौर पर यूरोपीय मुल्कों का गलबा रहा है। उन्होंने कहा, मुझे बहुत खुशी है कि अरशद ने काफ़ी बेहतर थ्रो किया। हमने एक दूसरे से बात भी की कि किस तरह हमारे मुल्क आगे बढ़ रहे हैं। पहले सिर्फ यूरोपीय एथलेट्स ही इस मैदान में, लेकिन हम भी इनकी सतह को पहुंच रहे हैं। जबकि दूसरी जानिब पाकिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाले अरशद नदीम चोट की वजह से तकरीबन एक साल से किसी कौमी या बैनुल अक़वामी इवेंट में शरीक नहीं हो सके थे और सेहतयाबी के बाद ये इनका पहला आलमी मुकाबला था। अरशद इवेंट से कबल पाकिस्तान के लिए सन 2018 में एशियन गेम्स में कांसी, जबकि 2022 में होने वाली कॉमनवेल्थ गेम्स में सोने का तमगा जीत चुके हैं। अरशद नदीम का ताल्लुक मियां चन्नू के नवाही गांव चक नंबर 15101L से है। उनके वालिद राज मिस्त्री हैं, लेकिन उन्होंने अपने बेटे की हर कदम पर हौसला अफजाई की है। अरशद नदीम के कैरियर में दो कोचेज रशीद अहमद साकी और फयाज हुसैन बुखारी का अहम किरदार रहा है।
رشید احمد ساکی ڈسٹرکٹ خانیوال ایتھلیٹس ایسوسی ایشن کے صدر ہونے کے علاوہ خود ایتھلیٹ رہے ہیں۔ وہ اپنے علاقے میں باصلاحیت ایتھلیٹس کی سرپرستی اور حوصلہ افزائی میں ہمیشہ پیش رہتے ہیں۔ کچھ عرصہ پہلے رشید احمد ساکی نے کہا تھا کہ ارشد ندیم جب 6 7ویں جماعت کے طالب علم تھے تو انہیں وہ اس وقت سے جانتے ہیں۔ اس بچے کو شروع سے ہی کھیلوں کا شوق تھا۔ اس زمانے میں ان کی توجہ کرکٹ پر زیادہ ہوا کرتی تھی اور وہ کرکٹر بننے کے لیے بہت سنجیدہ بھی تھے، لیکن ساتھ ہی وہ ایتھلیٹکس میں بھی دلچسپی لیا کرتے۔ وہ اپنے اسکول کے بہترین ایتھلیٹ تھے۔ رشید احمد ساکی کہتے ہیں کہ میرے ارشد ندیم کی فیملی سے بھی اچھے مراسم ہیں۔ مجھے یاد ہے کہ ایک دن ان کے والد میرے پاس آئے اور کہا کہ ارشد ندیم اب آپ کے حوالے ہے، یہ آپ کا بیٹا ہے۔ میں نے ان کی ٹریننگ کی ذمہ داری سنبھالی اور پنجاب کے مختلف ایتھلیٹکس مقابلوں میں حصہ لینے کے لیے بھیجتا رہا۔ ارشد نے پنجاب یوتھ فیسٹیول اور دیگر صوبائی مقابلوں میں کامیابیاں حاصل کی۔ یوں تو ارشد ندیم شارٹ پٹ، ڈسکس تھرو اور دوسرے ایونٹس میں بھی حصہ لیتے تھے، لیکن میں نے ان کے دراز قد کو دیکھ کر انہیں جیولن تھرو کے لیے تیار کیا۔ اگست 2022 میں BBC ارشد ندیم کے حوالے سے ایک رپورٹ جاری کی جس کا نام ارشد ندیم سوشل میڈیا پر زخموں سے چور پاکستانی ایتھلیٹ کو خراج تحسین، انڈین صارفین بھی ان کے فین ہو گئے تھا۔ اس رپورٹ میں لکھا گیا کہ پاکستان کرکٹ ٹیم کے کپتان بابر اعظم کی یہ بات بالکل درست ہے کہ ارشد کا جسم ٹوٹا ہوا تھا پر ہمت ہمالیہ سے بھی بلند تھی۔ کچھ ہی سال پہلے انڈیا میں سوشل میڈیا پر ایک ویڈیو وائرل ہوئی جس میں دیکھا جا سکتا تھا کہ نیرج چوپڑا اپنی تھرو سے پہلے ارشد ندیم کے پاس آتے ہیں اور ان سے جیولن لیتے ہیں۔ اس ویڈیو پر یہ تبصرہ کیا گیا کہ صاف دیکھا جا سکتا ہے کہ ارشد ندیم نیرج چوپڑا کا جیولن لیے گھوم رہے تھے، جو ان کے بدنیتی پر مبنی ارادے کو ظاہر کرتا ہے۔ اس طرح ٹائمز آف انڈیا نے بھی اس حوالے سے خبر لگاتے ہوئے لکھا کہ نیرج چوپڑا کو اپنا جیولن نہیں مل رہا تھا کیونکہ وہ ارشد ندیم نے اپنے پاس رکھ لیا تھا۔ اس اخبار نے نیرج چوپڑا سے انٹرویو کا حوالہ دیتے ہوئے لکھا کہ ان کے مطابق وہ فائنل سے پہلے اپنا جیولن تلاش کر رہے تھے مگر وہ اسے ڈھونڈ نہیں پا رہے تھے۔ اچانک میں نے ارشد ندیم کو میرا جیولن تھامے گھومتے ہوئے دیکھا۔ میں نے ان سے کہا بھائی یہ جیولن مجھے دے دیں، یہ میرا جیولن ہے، میں نے اس سے تھرو کرنی ہے۔ پھر انہوں نے وہ مجھے واپس کر دیا۔ اس خبر کے بعد انڈیا میں سوشل میڈیا پر بحث شروع ہو گئی جس میں ارشد ندیم کو سخت تنقید کا نشانہ بنایا گیا۔ کچھ لوگوں نے اسے جیولن جہاد کا نام بھی دے دیا اور بھارتی اولمپک کمیٹی سے مطالبہ کیا کہ وہ ارشد ندیم کے خلاف احتجاج ریکارڈ کروائے اور ان پر پابندی عائد کروائے، مگر کچھ دن بعد نیرج چوپڑا نے اس حوالے سے اپنا موقف سوشل میڈیا پر پوسٹ کیا جس میں ان کا کہنا تھا کہ انٹرویو میں کہی گئی ان کی سادہ سی بات کا پتنگڑ بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ تمام پلیئر اپنی ذاتی جیولن ساتھ رکھتے ہیں اور اسے استعمال کر سکتے ہیں، اس میں کچھ غلط نہیں ہے کہ وہ یعنی ارشد جیولن لے کر تیاری کر رہے تھے۔ جب میں نے اپنی تھرو کے لیے ان سے جیولن مانگا، یہ اتنی بڑی بات نہیں ہے، مجھے افسوس ہے کہ میرا سہارا لے کر اس بات کا پتنگڑ بنایا جا رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ان کی سب سے گزارش ہوگی کہ ایسا نہ کریں کیونکہ سپورٹس سب کو ساتھ مل کر چلنا سکھاتا ہے۔ ہم سبھی جیولن تھرو پیار سے رہتے ہیں، کوئی بھی ایسی بات نہ کہیں جس سے ہمیں ٹھیس پہنچے۔ بعد میں ارشد ندیم نے بھی ان تمام الزامات کو مضحکہ خیز قرار دیا تھا۔ ارشد ندیم نے کہا تھا کہ ایسا کچھ بھی نہیں ہوا کہ میں نے نیرج چوپڑا کا ذاتی جیولن اپنے پاس رکھ لیا ہو۔ اولمپکس اور دیگر انٹرنیشنل مقابلوں میں کوئی بھی ایتھلیٹ اپنا ذاتی سامان استعمال نہیں کرتا بلکہ یہ سامان مقابلوں کے منتظمین فراہم کرتے ہیں۔ جیولن تھرو کے فائنل راؤنڈ میں بھی بڑی تعداد میں جیولن وہاں رکھے ہوئے تھے اور ہر ایتھلیٹ کوئی بھی جیولن اٹھا کر اسے استعمال کر سکتا تھا۔ مجھے نہیں پتا کہ میرے ہاتھ میں جو جیولن تھا وہ نیرج چوپڑا اپنی پچھلی تھرو میں استعمال کر چکے تھے۔ اگر وہ ان کا پسندیدہ جیولن تھا تب بھی میں نے اسے دانستہ طور پر اپنے پاس نہیں رکھا تھا اور میں ایسا کرتا بھی کیوں؟ اگر ایسا ہوا بھی تو یہ اتفاق کیا تھا، لیکن میں دوبارہ واضح کر دوں کہ وہ جیولن کسی کا انفرادی اور خاص طور پر نیرج چوپڑا کا نہیں تھا۔ ارشد ندیم کا کہنا تھا، یہ کہنا بھی انتہائی مضحکہ خیز ہے کہ میں نے نیرج چوپڑا سے یہ کہا کہ جس جیولن سے انہوں نے گولڈ میڈل جیتا ہے وہ انہیں دے دیں۔ اس وقت ہر ایتھلیٹ کو اپنی فکر لگی ہوئی تھی، ایسے میں اس طرح کی بات کیسے ممکن ہے؟ اولمپکس کے بعد میرا نیرج چوپڑا سے کوئی رابطہ نہیں ہوا کیونکہ ہم دونوں اپنے اپنے طور پر مصروف رہے، لیکن فائنل مقابلے کے اگلے روز نیرج چوپڑا مجھ سے ملے تھے اور انہوں نے مجھ سے یہ ضرور کہا کہ تم بھی میڈل جیت جاتے تو یہ بہت اچھا ہوتا۔ ہم دونوں ایک دوسرے کو کافی عرصے سے جانتے ہیں اور ایک دوسرے کے لیے ہمیشہ محبت اور خلوص کے جذبات رکھتے ہیں۔ نیرج اور ارشد دونوں نے ٹوکیو اولمپکس میں اچھی کارکردگی دکھائی ہے اور ان بچوں کی حوصلہ افزائی کے بجائے انہیں کسی تنازع میں الجھانا افسوس کی بات ہے۔ یہ دونوں غیر معمولی صلاحیتوں کے حامل ایتھلیٹس ہیں اور ہمیں ان کے بارے میں مثبت سوچ رکھتے ہوئے مستقبل کے بارے میں سوچنا چاہیے۔ یہ دونوں نوجوان بھارت اور پاکستان کے ہیرو ہیں۔